साथ में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाकर। आज के इस प्रोग्राम में हफ्ते भर की जो बड़ी खबरें बनी और इसके अलावा जो इश्यूज़ हैं इस वक्त कौमी सतह पर और आलमी सतह पर, उस पर आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे और नज़र डालेंगे। इसके साथ साथ आपके कॉल्स भी प्रोग्राम में हम फ़ोन लाइन के ज़रिए शामिल करेंगे और उनके जवाबात दिए जाएंगे। आगाज़ करेंगे हम नायब सदर जमहूरिया दिलीप धनखड़, जो अब इस्तीफ़ा दे चुके हैं, उसके पस मंज़रात क्या हैं, दरहकीकत उसके मुज़मिरात क्या हैं, इस पर हम नज़र डालेंगे। और इसके साथ साथ हम बात करेंगे जारिया मानसून सेशन के हवाले से क्या मुद्दे हैं, लेकिन इसमें बिहार का जो SIR का मामला है, इस हवाले से हम क्या उम्मीद कर सकते हैं और किस तरह की कार्रवाई चल रही है पार्लियामेंट की। और इसके साथ साथ मानसून की सूरत हाल का भी जायज़ा लेंगे और इसके साथ साथ न सिर्फ मानसून की सूरत हाल बल्कि तबाही हम कहेंगे, उस पर हुकूमतों का, न सिर्फ एक हुकूमत बल्कि हुकूमतों का मैं कह रहा हूँ कि क्या तासुर है, क्या उनकी जो है किस तरह का जो है उनके इक़दामात हैं, उस पर हमारी नज़र होगी। और आसाम का भी हम रुख करेंगे। आसाम, यूपी, उत्तराखंड में जिस तरह से माइनॉरिटीज़ को, अक़लियतों को निशाना बनाया जा रहा है, बल्कि इन पर मुख्तलिफ तरीक़ों से शिकंजे कसे जा रहे हैं। ख़ुद वहाँ के लोगों के जो तासुरात हैं, जो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स हर चंद दिनों में आ रही हैं, जिस तरह की खबरें बन रही हैं, ऐसा मालूम हो रहा है कि उनको जैसे देश निकाला किया जा रहा है। इस पर हम बात करेंगे और इसके साथ साथ बात करेंगे उस कत्ले-आम की जिसकी दुनिया जो है खामोश यानी तमाशबीन बने हुए हैं। गाज़ा की मैं बात कर रहा हूँ। अब गाज़ा में न सिर्फ बम बरसाए जा रहे हैं, गोलियां बरसाई जा रही हैं, बल्कि इंतहा ये हो रही है कि निहत्तों पर जो इमदाद लेने के लिए आने वाले भूखे प्यासे मासूम बेकसूर फ़लस्तीनी बच्चे, ख़वातीन, बुज़ुर्ग हैं, उनको जो है मारा जा रहा है। अब यहाँ तक नौबत हो चुकी है कि 130 के करीब अमवात हो चुकी हैं, शहादतें हो चुकी हैं भूख की वजह से, और मज़ीद ख़दशे ये हैं कि 1 लाख से ज़ायद लोगों की जानें ख़तरात से दो चार हैं, लेकिन कुछ भी नहीं किया जा सक रहा है इसराइल के ख़िलाफ़। हम बात करेंगे साथ ही साथ इसी दौरान फ्रांस की जानिब से ये ऐलान सामने आया कि माह सितंबर में वो फ़लस्तीन की रियासत को तस्लीम करने के लिए जा रहे हैं। तो इस मामले पर बात ये आ रही है कि फ्रांस की जानिब से जब ये बात की गई तो अब बरतानिया पर भी कुछ दबाव बन रहा है। तो किस तरह का दबाव है, क्या है, उस पर भी हम नज़र डालेंगे। और इसके साथ साथ आखिर में हम बात करेंगे तेलंगाना में पसमानदा तबक़ात को फराहम किए जाने वाले तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से, और आपके कॉल्स भी प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी, सियासी तज़कियाकार MM माजिद साहब। मैं माजिद साहब के स्टूडियो में इस्तकबाल करता हूँ। माजिद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, आपके कॉल्स लेंगे, लेकिन आपके कॉल से पहले मैं माजिद साहब से जानना चाहूँगा कि नायब सदर जमहूरिया इस हफ्ते की खबर दिलीप धनखड़ साहब जिस तरह से उन्होंने अचानक से इस्तीफ़ा दिया, वजह बताई कि उनकी सेहत ख़राब है। जी माजिद साहब। जी बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, सेहत ख़राबी, सेहत कई किस्म की होती है जी। तो ये जो सेहत ख़राबी है, ये दरअसल हुकूमत से इनकी जो नाराज़गी और खफगी है जी। और वो किस वजह से, उसका खुलासा अब तो हो चुका है। दरअसल एक कम्युनल जज को बचाने के लिए ये किया गया है, और एक जज जो यशवंत वर्मा हैं, जिनके पास काफ़ी नोट्स बरामद हुए थे करोड़ों की तादाद में, दरअसल कसूर यही था कि उन्होंने एक जज के लिए जो इम्पीचमेंट की जो तहरीक, जो मोशन था अपोजिशन की, वो कबूल कर लिया जी। एज़ पर रूल्स, वो कबूल हो गई। लेकिन ये इसकी नज़ीर बनकर दूसरा जो कम्युनल जज है, जो कपिल सिब्बल इसके पीछे पड़े हुए हैं, उसका नाम है शेखर यादव, उसको बचाने के लिए इसको इसकी कुर्बानी देनी पड़ी। देखिए आप, बीजेपी का जो है खुल के सामने आ गया कि एक जज को बचाने के लिए दूसरे जज की, तो ठीक है, उसका तो खैर वो कसूरवार है, वो तो हो रहा है, लेकिन दूसरा जज उसको बचाने के लिए अब ये खुलासा सामने आ गया। खुद जो दिल्ली के जो सर्कल्स हैं वो कर रहे कि भाई ऐसी क्या, नहीं, नाराज़गी तो थी पहले से ही, लेकिन एक फ्लैश पॉइंट आ गया, यानी एक ऐसा कि वो प्लेस ऑफ नो रिटर्न होता, यानी उसके बाद से वापसी मुमकिन नहीं होती जी। और एक फ़ैसला किसने लिया? और आप बताइए कि देखिए, बड़े बड़े कई लोग हमारे मीडिया के, जो जिसको गोदी मीडिया या दरबारी मीडिया, जो भी मीडिया देते हैं, बड़े दावे करते हैं कि हम उनसे बड़े करीब हैं, उनसे बड़े करीब हैं, लेकिन 3 घंटे तक ये ड्रामा चलता रहा। और
یعنی ہارٹ وربلس ہوئے، یعنی سخت کلامی جس کو کہتے ہیں وہ ہوتی رہی اور گجراتی لابی کے ساتھ. اور گجراتی لابی نے کہا کہ آپ کو تو آپ رکھ دیجیے، نہیں تو پھر آپ کی بدترین صورتحال ہوگی، اور یہ ڈرافٹ آ رہا ہے اس پہ سائن کر دیجیے گا. سائن نہ صرف سائن کیجیے اور بنا اطلاع دیے کہ آپ فوری راشٹرپتی بھون جائیے، آپ وہاں جائیے، دے دیجیے فوری. اور کہا کہ اب اس کے بعد تو کوئی چارہ ہی نہیں تھا. یعنی کہتے نا کہ تیرے کوچے سے بڑے آبرو ہو کے ہم نکلے. کیا ملا، کیا فائدہ ملا گورنر کی حیثیت سے، اور 2.5 سال سے زیادہ جو ہے وائس پریزیڈنٹ کی حیثیت سے. کتنی چاپلوسی کریں گے تم، کتنا کرو گے، اس کے بعد کیا ملا تم کو. بلکہ اب یہ خیر کتنا صحیح ہے نہیں معلوم ہے، سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا ہوں، پرنٹ پہ تو نہیں آیا، ان کے گھر کو بھی لاک کر دیا گیا. سرکاری آواز سے ہوتا ہے، یعنی سرکاری جو مکان ہوتا ہے ان کا، بڑا عالیشان مکان ہوتا ہے، وہ محل ہوتا ہے بہت بڑا، اس کو بھی کر دیا گیا. کہا کہ چلیے بنتا بستر باہر یہاں سے شوٹ. تو دیکھیے ضمیر کی آواز پہ کام کیجیے، اور غیر دستوری کام آپ نے کیا، اور غیر دستوری طریقے سے آپ کی جو ہے اخراج بھی ہو گیا. یہ چیز سامنے آئی ہے. ہمارے ساتھ غالباً پہلے کالر جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. شاید لائن ڈراپ ہو گئی. میں چاہوں گا کہ جو کالر ٹرائی کر رہے ہیں وہ دوبارہ کال کریں تاکہ ہم آپ کے کال کو جو ہے شامل کر سکیں اور آپ کے سوال پر جواب دیا جا سکے. واجد صاحب، ساتھ ہی ساتھ دوسرا ہمارا موضوع ہے، پھر ہم سوالات لیتے رہیں گے انشاءاللہ، پارلیمنٹ کے مانسون سیشن کے حوالے سے اور SIR کے حوالے سے. اب کل سے پھر جو ہے یعنی اجلاس کا آغاز ہوگا. آپریشن سندور کی تو بات کر دی گئی ہے کہ اس پر مباحث شروع ہو جائیں گے، لیکن SIR کے حوالے سے میں جاننا چاہوں گا. ہاں دیکھیے، گزشتہ پیر سے پارلیمنٹ کا اجلاس شروع ہوا، جی. اور اجلاس کے پہلے دن ہی راجیہ سبھا میں ایک دھماکہ ہو گیا ایک دم. دلیپ دھنکر کی دھندلائی ہو گئی، چھٹی ہو گئی، ٹھیک ہے چلیے ہو گیا. اور 5 دن تک کاروائی نہیں ہو سکی. وجہ کیا تھی؟ 2 دن تو یہ ہوئی کہ اگر آپ اجازت دیں. نہیں بالکل آپ کی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. آواز نہیں مل رہی ہے اندر. میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا دیکھ لیں تاکہ ہم کالرز کے جو ہے کالز کو شامل کر سکیں. ادروائز پھر ایسا ہی کنٹینیو اگر ہوگا تو پھر ہم جو ہے کالز شامل نہیں کر پائیں گے. جی ماجد صاحب. تو یہ دیکھیے، جہاں تک میں نے کہا ابھی جو بات ہو رہی تھی، جی ہاں، SIR کے حوالے سے. آپریشن سندور پہلگام واقعے پر 2 دن کاروائی نہیں ہوئی، تو خیر بڑی مجبوری سے حکومت نے کہا کہ بھائی نیکسٹ ویک ہم جو ہے اس کے لیے جو ہے ٹائم سلاٹ دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے، 16 آورس کا ٹائم دے دیا گیا. ٹھیک ہے چلیے ہو گئی بات، وہ بھی آج کل سے شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. دوسری جو بات ہوئی 3 دن کیوں ہوا، SIR کی طرف ہے. ایک طرف کورٹ کا انتظار کیے بغیر الیکشن کمیشن اتنا دیدہ دلیری کر رہا تھا، کیونکہ سرکار کی پوری طریقے سے اس کو سپورٹ ہے. گیانیشور کمار جو چہیتے ہیں، لاڈلے ہیں گجراتی لابی کے، وہ تو خیر، اور ویسے بھی انہوں گجراتی کیڈر کی رہے ہیں ایک عرصے میں. اس کے بعد PM آفس میں رہے، پھر اس کے بعد بہت سے معاملات ہیں ان کے بھی. تو اب یہ صاحب کی اتنی دیدہ دلیری دیکھیے کہ سپریم کورٹ کی صلاح کو بولے نہیں ہو سکتا بھائی، چھوڑیے، کیا آپ بول رہے ہیں، آپ آدھار کارڈ فلاں کارڈ اس کو استعمال کیجیے، ہم نہیں لے سکتے یہ کارڈ. اس کے بارے میں ہم نے بالکل، ہم کو برتھ سرٹیفکیٹ ان کے والدین کے برتھ سرٹیفکیٹ کے ساتھ ہونا چاہیے، یہ انہوں نے بات کی. تو خیر ٹھیک ہے. اور آپ دیکھیے ابھی شاید کل اس کا کچھ معاملہ آئے گا سپریم کورٹ میں، اس سے پہلے انہوں نے چھٹائی کر دی 65,40,000 ووٹرس جنہوں نے 2024 کے پارلیمنٹ کے الیکشن میں یعنی ان کی لسٹ میں نام تھا، ووٹ ڈالے نہیں ڈالے اس میں بہت سے لوگوں کے نام الگ ہیں، لیکن جن کی لسٹ میں نام تھے، جو بالکل بونافائڈ ووٹرز جس کو کہہ سکتے ہیں، یعنی مسلمہ جو رائے دہندے تھے، ان میں سے 65,40,000 ووٹوں کی کٹی یعنی دھلوائی ہو گئی، ان کی برخاست نکال دیا گیا. جبکہ سپریم کورٹ میں کل معاملہ آنے والا ہے.
جی اور اس کے اوپر پارلیمنٹ میں حکومت سے جواب طلبی. تو حکومت کہا ہمارا معاملہ نہیں ہے یہ معاملہ الیکشن کمیشن آزاد ادارہ ہے. جی جیسے کہ آپ کچھ جان نہیں, بالکل معصوم ہے, حکومت تو بہت معصوم ہے. تو اب یہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا, ایس آئی آر کا تو ایس آئی آر کے ساتھ آگے بڑھ گئی سرکار, کیا کر سکتے ہیں. اور بہار میں کیا کچھ ہو رہا ہے دیکھیے, اب مریضہ کو بھی نہیں بخشے جا رہے ہیں. ایمبولینس میں جو واقعہ ہوا, جی, جی. پھر وہ پرسوں دواخانے میں جا کے مار کے آ رہے ہیں. ارے کیا کیا نہیں کر رہے ہیں صاحب یہ لوگ. اب ایک چراغ صاحب اپنی بتی بجھانے کی کوشش کر لے رہے ہیں, اور ارے افسوس, ارے تو نکل جانا بھائی, جب تیرے کو اتنا ہی افسوس ہے تو این ڈی اے سے خود نکل جاؤ. وہ نہیں. تو یہ سب پلاننگ ہے. اور نتیش کمار کو بھی دھنکر سے سبق لینا چاہیے. تمہاری جو ان کی جو دھلائی ہوئی تمہاری بھی ہونے والی. کالر شاید ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. نہیں یار لوگ پہلے جی السلام علیکم. اسٹوڈیو ریڈی نہیں. وعلیکم السلام بھائی بھائی. جی ہاں کیسے ہے وہ؟ ہاں فائن, آپ سنائیں. ہاں معلومات سمجھے میں چندن ناتن. اچھا سنیے, یہ ابھی کچھ دن پہلے ہماری لیلا بھائی نے, حیدرآباد کے کواڈی گلا کی لیلا بھائی نے, لیلا جان بھی نہیں بول رہا, لیلا بھائی بول رہا ہوں میں اس کو. اس نے کیا ادھر جا کے اسٹیٹمنٹ دیا کہ کاوڑی کے لوگ جتنے بھی پورے یہ رہتے کیا آتنکی رہتے. اچھا ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. میں ہندو ہوں, آپ کو معلوم ہے میں ہندو اور کیسا ہندو وہ بھی آپ کو معلوم ہے. کوئی بات نہیں, دے دو جتنے گاڑیاں دے دو, اللہ تعالیٰ آپ کو بہت یہ کرے گا, بہت کیا بولتے اس کو, بہت سیٹا دے گا. کتنا سیٹ آ سکتے تھے اس کو یہ اسٹیٹمنٹ کے بارے میں, بس یہی پوچھنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے, ٹھیک اوکے. جی بس کیا ہے کاوڑیوں کے حوالے سے کسی کا جو ہے نام لیے بغیر کچھ الفاظ کا استعمال کر رہے تھے, اور کرتے ہوئے انہوں نے جو ہے کہا کہ وہ سارے کاوڑیے جتنے بھی ہیں دہشت گرد ہیں, آتنکی ہیں. سارے نہیں ہیں, جو دھرم کے نام پہ ہندو دھرم کو, میری کل بات ہو رہی تھی, بڑے ہندو گپتا صاحب ہیں, بہت اچھے آدمی ہیں اور لرنڈ آدمی ہیں. نے کہا کہ اب یہ قانون بنا رہے ہیں کنورشن کا, یہ اس سے کچھ ہونے والا نہیں ہے. لوگوں کا کیا ہے دل بھی بدل جا رہا ہے. ہندوازم کو اتنا اوور ڈوز کر دیا جا رہا ہے, اوور ڈوز کرتے جا رہے ہیں, وہ برداشت وہ نہیں ہو رہا. پوری روڈیزم کرے پورے طریقے سے, کھلا بات انہوں نے. ارے ملا گپتا صاحب آپ کیا بات کر رہے ہیں. ہاں اچھے لوگ ہیں اس میں, تھوڑے سے لوگ ہیں جو دھرم کو بچا کے رکھے ہوئے ہیں, لیکن میجورٹی انہوں نے ایک ویڈیو بھیجایا میرے کو, جس میں یعنی ایسا انہوں نے بولا کوئی پب میں آپ گئے ہوں گے, بولا بھائی بہت پہلے کی بات ہے, ابھی کبھی جاتا ہے دیکھنے کے لیے کہ بھائی وہاں بھی کس قسم کے جو شرفا لوگ آتے ہیں, ان کے جائزہ لینے کے لیے جانا ہی پڑتا ہم کو. دیکھیے آپ کسی پب میں نہیں دیکھے ہوں گے, اتنی بے حیائی ہوئی ہے اس کے اندر. کیا دھرم میں یہ بے حیائی ہوتی ہے؟ کتنی عورتوں کے ساتھ اتیاچار ہوا ہے راستے میں, کتنی گاڑیوں کے ساتھ. اور انہوں نے یہ بات بدی بتائی, پہلے تو گزشتہ 2-3 سال سے جو بھی ہو رہا ہے, زیادہ تر تو ان کے جو وکٹمس تھے وہ مسلمان ہوتے تھے, لیکن اب تو میجورٹی ہندو وکٹم بن گئے پورے. ذات دیکھ کر, علاقہ دیکھ کر تو ادھر کا ہے, اور زیادہ ہندوؤں کی دکانوں کو نقصان پہنچا ہے. واہ, اچھا ہندو دھرم کر رہے ہیں, پوری روڈیزم کر دیے ہیں, پوری ٹیررزم کر دیے ہیں. اور آپ دیکھیے اور ایک ایشو بتا رہے ہیں آج کل چل رہا ہے, ارے وہ بمبئی سیریل بلاسٹ جو ہے, ٹرین بلاسٹ کے لوگوں کو یہ تو پھانسی دے دو, لوگوں کی آستھا ہے, لوگوں کی وہ ہے. ٹھیک ہے, تو پھر پرگیا سنگھ ٹھاکر کو, کرنل پروہت کو, سوامی اسیمانند کو, ایسے 13 لوگ ہیں میرے پاس بھی, جن کو تو پورا آپ اس کا جو ہے اپیل بھی نہیں کرے. خیر مالیگاؤں کا انتظار ہے, مالیگاؤں چھوڑ کے بتا رہا ہوں. تو یہ کیا ہے, پورا ہندو دھرم کو ملک میں چھوڑیے, ملک میں تو خیر آپ وہ کریں گے, پوری دنیا میں دیکھیے. میں الجزیرہ کی ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا, CNN کی ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا, BBC کی ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا. آپ پڑھیے BBC کے فائل میں رپورٹ ہے, 15 منٹ کی یا 12 منٹ کی فائل ہے. کیا ہندو دھرم کو اس طرح بتاتے آپ؟ کینیڈا میں پابندی کر دیے اس قسم کی. آپ دیکھیے کینیڈا کا جو ہے ایک نیوز بلٹن ہے جو پوری طریقے سے بتایا اس طریقے سے, زعفرانی جو کپڑے پہن کے, اس سے یعنی رنگ کو تک بدنام کر دیا. تم کیا دھرم کرتے؟ دھرم سیکھو اپنے شاستروں سے, دھرم سیکھو گیتا سے, دھرم سیکھو رامائن سے, دھرم سیکھو
یعنی جتنی بھی آپ کی مقدس کتابیں اس سے سیکھو, اس میں کیا لکھا ہوا ہے, گیتا میں کیا لکھا ہوا ہے, یہی ہے. کرشن جی کیا بولتے تھے, رامائن میں کیا لکھا ہے, رامائن کا کیریکٹر کیا ہے. تو یہ تم لوگ جو ہے خطرے میں کیوں ہیں, خطرے میں کیوں ہیں. اصل مجھے معلوم ہوا کہ یہ لوگ 10 سال سے 11 سال سے ہندوازم کو خطرے میں لائیں, بلکہ لا چکے ہیں خطرے میں. اب اس کو واپس ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے. لوگ کنورٹ ہو رہے ہیں, قانون کے باوجود کنورٹ ہو رہے ہیں. میں ایک صاحب کے پاس حیدرآباد میں برابر میں وثوق سے کہوں گا, آج میں تعجب ہوا, ارے صاحب آپ یہ کام کر لیتے کیا بیٹھے, تو نہیں پورے ڈاکومنٹیشن کر رہا ہوں بھائی. وہ بولا کیوں, ارے بولا یہ لوگ کون ہیں, نہیں یہ لوگ کنورٹ. بولا کیوں, میں پوچھا ان سے آپ لوگ کیوں کنورٹ ہونا چاہ رہے ہیں. نہیں صاحب ہم عاجز آ چکے, بیزار ہو چکے ہم. جائیے ان کے قبیلوں میں جائیے, قبائلوں میں جائیے, تو اس کو آپ کرنے کے لیے ارے نہیں یہ دشمن ہے تمہارا, یہ دشمن ہے. کب تک بٹھائیں گے دشمن. وہ دشمنی کا ثبوت یہ ہوا کہ اپنے آپ کو کاٹ لے رہے ہیں وہ لوگ. کبھی بیوی شوہر کو کاٹ رہا, شوہر بیوی کو کاٹ رہا. کتنے ہو رہے واقعات یو پی میں, یو پی, اتراکھنڈ, بہار, گجرات, مہاراشٹر. ٹھیک ہے, مسلمانوں بھی ہوئے واقعات, ایسا نہیں ہے کہ وہ یہ کو دودھ کے دھلے ہوئے ہیں جس کے کیریکٹر خراب ہیں, اس کے مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن آپ جو بات کر رہے ہیں نا, وہ بتانا چاہ رہا ہوں میں, کانوڑیوں کو تم نے بالکل روڈی بنا کے, موالی بنا کے, دہشت گرد بنا کے رکھا. لیکن ہمارے سب سب ہی نہیں ہوتے اس میں. وہی تو کہہ رہا ہوں نا میں دیکھیے جب پہلے دلی کبھی کبھی دلی جانا ہوتا ہے, جبھی بھی ہوتا ہے. ایک بار دیکھا تو میں بڑا نہیں میں ملا ان لوگوں سے, میں مل کے ان کا تقدس دیکھ کر, ارے ملا تم اتنی دور سے پیدل آ کے, اتنی آستہ ہے. میں ان کو سلام کیا, میں ان کے ساتھ بیٹھا اور مجھے اچھا لگا. وہ لوگ نہیں تھے آج, یہ کچھ بہت کم لوگ ہوں گے ویسے. میں ملتا ہوں, برابر لوگوں سے ملتا ہوں, کنواڑیوں سے ملتا ہوں, جہاں جہاں یاتریوں میں لوگ جاتے ہیں ملتا ہوں. تروپتی میں جاتا ہوں, وہاں بھی ملتا ہوں لوگوں سے جا کے. آستھا کو دیکھتا ہوں, آپ کی دھرم کو نہیں دیکھتا میں, دھرم میں جو آپ کی آستھا ہوتی ہے اس میں دیکھتا ہوں. کیوں مطالعہ کرتا ہوں, ایک صحافی کی حیثیت سے مجھے برابر لوگوں میں ملنا ضروری ہوتا ہے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم باقر بھائی. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم. میرا بھائی میں 2 سوال ہے, دونوں بھی ہمیں میں معافی چاہتا ہوں اگر کچھ غلطی ہے تو. سب سے پہلے میں پورے عالم کے مسلمان سلام بول رہا ہوں, پورے عالم کے سلام پاؤں پڑ کے بول رہا ہوں بھائی کہ فلسطین کو جو ظلم کر رہا ہے اسرائیل والا, اس سے کوئی چیز نہ کو خریدو بولو بھائی, کیونکہ اپن جو خرید رہے ہیں وہی اپنے پیسے سے کما کے اپنے بھائی مسلمانوں کو مار رہے ہیں. معصوم بچے کھانے ریکارڈ بھی لے کے, تو میں سنے تو رونا آ رہا. وہ لوگوں کو تلک ماریں گے, یہاں تک کہ مردوں جو مر گئے شہید ان کو بھی خبروں کو مارا تھا. یہ مسلمان کیا کریں, سعودی کے مسلمان, پورے عالم کے مسلمانوں کو پاؤں پڑ کے بول رہا ہوں, ان کی ایک چیز نہ کو خریدو, کیونکہ وہ جو اپنے سے کما کے وہ لوگ اپنے بھائی مسلمانوں کو مار رہے ہیں, معصوم بچوں کو مار رہے ہیں. میں آپ سے سلام کر کے ان کے پاؤں وہ پڑھ کے بول رہا ہوں, میں مت خریدو یہ چیزیں, مت خریدو لوگوں کی, بائیکاٹ کرو تاکہ سدھرنا. اور ہندوستان میں جو ایسا اتنے دورے کر رہے ہیں مودی صاحب, کچھ بھی ہے نہیں. اور ملیتین وہاں پر ایک ملک مسلمان ملک گئے تھے پرسوں دیسو, وہاں کا بھتیجا کچھ ان کے خلاف ہو گیا کہ مسلمان کا دشمن ان کیوں بلائے, اور پورے اتنے پیسے خرچہ کر رہے ہیں. جہاں جہاں دیکھو پانی بھرتا رہا صاحب ہندوستان میں, اپنے تو ہر ملک میں, یو پی میں جدھر دیکھو ادھر پانی بھرتا رہا, وہ انتظام نہیں کر رہے. اور یہاں پر بھی گڑبڑ کرنے کو بولتے, اور بی جے پی کی عورت نہیں آئی, انہیں اس کا نام بھول گیا میں, اور روڈ پہ مندر بنا کے گڑبڑ کرنے کو دیکھ رہی ہیں. یہاں تو مسلمانوں کے خبریں درگاہیں اور پرانے جو رجسٹری ہے تو خبروں کو توڑتا رہے. اس کے بارے میں بہت فون پہ بہت مہربانی صاحب, میرے گھر ٹی وی نہیں ہے. ٹھیک, میں چاہوں گا کہ آپ سے پھر جیسے ہی آپ سوال سنیں تو کٹ کر دیں, اگر کٹ نہیں کرتے تو پھر ہمارے لیے پرابلم مسئلہ ہوتا ہے. پھر دوسرا کال. جی بھائی صاحب پلیز. صلاح الدین صاحب, یہ بائیکاٹ کی بات کوئی نئی نہیں ہے, اور آج میں دیکھتا ہوں خاص کر مسلمانوں میں جذبہ سوڈے کی گیس ہوتی دیکھے بس, اس کے بعد وہ ٹھنڈی ہو جاتی. اس کے لیے کوئی منظم کام نہیں. میں ایک صاحب کے پاس بیٹھا تھا تو وہ بچوں کے لیے وہ لیس وغیرہ وہ لے کے آئے, اور وہ صاحب کچھ عرصہ پہلے ایک اپیل ڈالے تھے سوشل میڈیا پہ. ارے مولا بھائی آپ اپیل ڈالے, اور ارے نہیں بچے یہی شوق سے کھاتے بھائی. مولا پھر کیوں نہیں, دوسروں کے لیے ڈالا میں, سمجھ گیا نا. تو اس کے لیے ایسا نہیں, پہلے آپ فون کرے ہیں, آپ اپنے خاندان میں یہ کام پہلے آپ کر کے دکھائیے بائیکاٹ کا, اس کے بعد آپ دوسروں کو بولیے. خالی بول کے لوگوں سے کچھ ہونے والا نہیں ہے. اب سوشل میڈیا پہ ڈال دیتے ہیں,
अब मैं पूछा क्यों डाले, हाँ मेरे को भी कोई डाले तो मैं भी डाल दिया आपको, खत्म, बर्खास्त। ये कुछ होने वाली बात नहीं है। इसके लिए आपके हाथ में जो है वो कीजिए। आप जो कर सकते हैं पहले आप उसकी पाबंदी करके, अगर आप खुद जो है अपने घर में, अपने ख़ानदान में, अपने अहबाब में इसकी पाबंदी करवा के आप हमारे प्रोग्राम में देते हैं तो उसका असर होता है। असर ही नहीं होगा, खाली आप भी चलिए नाम आ गया, फलां आ गया, लोगों को मैं तो बोल दिया भाई, लोगों के लिए बोला मैं। वो खाजी साहब की हल्दी, बचपन में हमारे को कहानी सुनाते थे, खाजी साहब की हल्दी बोल के, तो वही हिसाब है। खाजी साहब की हल्दी पूछ के बड़े बुज़ुर्गों से ये खाजी साहब की हल्दी क्या होती है, क्योंकि मैं उतना वक्त नहीं है यहाँ आपके लिए मैं बोल सकूँ। और दीगर जो बात है वज़ीर-ए-आज़म के दौर है, ठीक है भाई, वज़ीर-ए-आज़म विश्व गुरु हैं, होना चाहिए ना। और मैं देख रहा था उनके दौरों पर कितना खर्च हुआ है। तैयारा तो ख़रीदे 8,500 का, और अभी तक इनके जो दौरे यानी 19 के बाद के, अभी ज़्यादा दौर के नहीं है, वो पहले वाले कितने हैं पैसे नहीं मालूम, तकरीबन 4,000 करोड़ रुपए हो गए। पूरा हिसाब देखिए आप। तो उससे मिला क्या आपको? हमको नहीं मिला। अदानी को, अंबानी को और एक 5-6 और इनके दोस्त हैं, वो भी सब गुजरात के तकरीबन हैं। उनको बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स, माइनिंग, फलां चीज़ें, ये चीज़ें सब मिली उनको, एयरपोर्ट वगैरह मिले, सी पोर्ट मिले, और आपको ठेला मिला। एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, शहदर बात कर रहा हूँ बाबा नगर। जी, सवाल। जी, ये जो बाइकआउट के बारे में अभी जो कॉलर सवाल कर रहे थे, जी जी अगर अपन सोचे कि बाइकआउट से कुछ फर्क पड़ने वाला है जी तो 1% से भी कम फर्क पड़ेगा अगर अपन सोचे भी, क्योंकि वो लोगों के पास अमेरिका से फ्री में कई बिलियन डॉलर पैसे आते, जी और असल में ये जो पावर है इन लोगों का, जो इस पावर जी। को लोग को सही से समझ रहे नहीं, ये बाइकआउट करने से उससे कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। जी, यही बोलना चाहूँ। ठीक, क्या बहुत शुक्रिया। क्या मसला है इनका? नहीं, अभी जो बाइकाट की बात की गई थी तो उन्होंने कहा कि बाइकाट कोई मतलब उसका ला हासिल है, उससे कुछ हासिल होने वाला नहीं है, क्योंकि इनके बहुत सारे आमदनी के ज़राए हैं और 1% भी जो है उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये कह रहे थे। नाज़रीन, यहाँ पर एक हम छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक पर जाएंगे और उसके बाद जो जिक्र किया मैंने मौज़ूआत, इश्यूज़ और जो बड़ी ख़बरें बनी उस पर बात होगी। उसके साथ साथ आपके कॉल्स भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर हूँ। नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपके साथ में आप सभी का दोबारा खैर मक़दम है। हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। सुनना है अस्सलाम वालेकुम। जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। जी, आवाज़ आ रही है आपकी। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, वालेकुम सलाम साहब। कुछ नहीं, आपके जो प्रोग्राम रहते बहुत ही खूबसूरत रहते। मैं सैयद अली बात कर रहा हूँ। जी जी, वालेकुम सलाम। कहाँ से बोल रहे हैं सैयद अली साहब आप? आपके जो प्रोग्राम रहते सब खुश अच्छे रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। खुसूसन माजिद साहब का जो प्रोग्राम रहता हमारे अखबार का, वो बहुत ही अच्छा रहता। जी जी जी, वो बहुत एक जी, हाँ बताइए। जी, और आपके डिबेट से वो सब अच्छे रहते माशाल्लाह, बहुत ही अच्छा रहता। दुनिया भर से जो खबरें आते वो भी बहुत अच्छे रहते। मगर एक बात ये है, ये दुबई का जो चल रहा है एडवर्टाइज 20 तारीख तक था उसका, आज 27 तारीख हो गई, अभी भी अखबारों में वो आपके टीवी में आ रहा हो। अच्छा, ठीक है, ज़रूर इस हवाले से हम जो है ज़रूर जो इसके ज़िम्मेदार हैं उन तक जो है बात पहुंचाएंगे। जो ऐड की बात, कमर्शियल ऐड की बात कर रहे हैं आप, डेट हो गई लेकिन चल रहा है। ठीक है, ज़रूर सैयद अली साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपने जो है, आप हमारे प्रोग्राम्स देखते हैं, न्यूज़ देखते हैं और आपको पसंद आते हैं, तो ये हमारे लिए जो है बड़ी खुशी की बात है। बहुत शुक्रिया, हिम्मत अफजाई। और जहाँ तक आपने ऐड की बात की तो उसको जो है हम जो जिम्मेदार है उसके उन तक जो है ये बात पहुँचा देंगे। बहुत शुक्रिया। माई साहब, मैं साथ ही साथ हम कॉल्स भी लेते रहेंगे, लेकिन मानसून की सूरत हाल के हवाले से भी बात की और जो कुदरती यानी आफात है और मानसून का मौसम का मामला, मानसून का मामला, तो हुकूमत की जो सरगर्मियाँ हैं, हुकूमत के जो इक़दाम उसको किस तरह से देख रहे हैं? अब देखिए, मानसून
ہو یا قحط ہو، یہ دو چیزیں، زلزلے کو چھوڑ کے بات کر رہا ہوں، جی جی زلزلے کو ہم نہیں اچھا نہیں کر سکتے، ہاں البتہ یہ سیلاب کی صورتحال ہو یا قحط کی صورتحال ہو، یہ دو بھی نیچرل کلامٹیز ہوتے ہیں، جی یعنی قومی آفات ہوتی ہے، تو اس میں حکومت منصوبہ بندی کرے تو اس میں کافی کنٹرول کر سکتے ہیں، اور جو نقصان ہوتا ہے اس کو کم کر سکتے ہیں بڑی حد تک، چونکہ قدرت نے انسان کو کئی ایک اچھا ذہن دیا، اچھے وسائل دیے، اس کا استعمال کرتے ہوئے ہم اس کو ٹال سکتے ہیں۔ اب دیکھیں سارے ملک میں سیلاب کی صورتحال ہے، اب راجستھان میں ایک اور اسکول گر گیا، کل ایک اسکول کی بات کر رہے تھے ہم آپ جی سے، ہاں تو اس میں خیر کتنے بچے، دیکھیے جب کسی کے گھر سے چراغ بجھ جاتا ہے، آپ کبھی جا کر دیکھیے، جہاں ہوتا ہم جاتے ہیں برابر لوگ، کیونکہ وہ فیلنگ آتی ہے ہم نے کو، خالی نیوز پڑھنے سے یا ٹی وی میں دیکھنے سے ہاں ایسا ہوا ٹھیک ہے، لیکن جہاں یہ دکھ ہوتا ہے وہاں جا کر دیکھیے، میں دیکھ کے بڑا وہ ہو گیا، ہمارے ساتھی بتا رہے تھے کہ جا گئے وہاں، دو پھول تھے اس گھر کے، دونوں کے پھول اجڑ گئے پورے، سب گھر خالی ہو گیا، تو یہ ارے بھائی حالانکہ پہلے سے کاشن دیا گیا تھا، ڈیپلیٹڈ کنڈیشن بلکہ اس کو سرٹیفائڈ کر دیا گیا، اسکول سرکاری اسکول ہے وہیں چلاتے، نہیں صاحب وہ دوسری عمارت نہیں ملی نا وہیں سے، کیونکہ ایزی گوئنگ ہے، تم کو انسان کی زندگی کا جو ہے کوئی ویلو نہیں ہے، قدر نہیں ہے۔ اتراکھنڈ میں کیا ہوا ہے؟ اتراکھنڈ میں تودے گر گئے، ہماچل میں تودے گر گئے، جموں میں تودے گر گئے، اور کئی علاقوں میں دیکھیے، بہار میں اب تو وہاں ایس آر لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں بھی کئی سیلاب کی صورتحال ہے، مہاراشٹر میں دیکھیے ہائی الرٹ دیا گیا مہاراشٹر میں بھی، تو حکومت سرکار طور پر اگر واقعی اقدامات کریں تو نقصانات کو کم کیا جا سکتا ہے، لیکن حکومت کو بس اپنی الیکشن کے لیے وعدے کرنا کسی نہ کسی طریقے سے، جیسا کہتے ہیں نا کہ جنگ اور محبت میں سب جائز مانا جاتا ہے، اس طریقے سے الیکشن میں بھی سب چیزیں جائز ہے، اس لیے الیکشن کمیشن ہو یا دیگر ہو اس کے ذریعے استعمال کرتے ہیں، اور ان کو کوئی عوام کے معاملات سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ جی ایک کالر جڑ چکے ہیں، السلام علیکم، لائن ڈراپ ہو گئی، میں چاہوں گا کہ دوبارہ کال کریں۔ بھائی صاحب آسام کے حوالے سے، یو پی کے حوالے سے، اتراکھنڈ میں یعنی یہاں سے جو خبریں آ رہی ہیں، جو رپورٹس آ رہی ہیں، جس طرح کے کریک ڈاؤنس چل رہے ہیں، جس طرح کی کارروائیاں چل رہی ہیں، وہ کیا کہہ رہی ہیں بھائی صاحب؟ دیکھیے آج نارتھ ایسٹ کے اخبارات میں ایک بڑی خبر آئی ہے، ہاں بلکہ کلکتہ سے اخبار سے بھی بڑی خبر آئی ہے، خیر جی کچھ اخبارات نے دیا ہے دوسرے یہاں کے بھی، جی کہ وہاں کا جو چیف منسٹر ہے اب وہ آسام کو خانہ جنگی کی طرف لے جا رہا ہے، اس نے انڈیجینیس کمیونٹیز بلکہ ایک زمرہ، ایک کیٹیگری بنائی جس میں ٹرائبلز ہے اور وہ مختلف علاقے کے لوگ ہیں، جی جو انڈیجینیس آسامیز ہیں ان کو ہتھیار دینے کا کر رہا، تو اور انہوں نے کل ایک مشل جلوس نکالا سینکڑوں کی تعداد میں، اسٹیٹ اسپانسر، وہ تنظیموں کی طرف سے تو نکالا، لیکن پورے جو ہے لاجسٹک سب چیزیں ہیمنت تو دیا، کہا کہ نہیں اب آسام کو بچانا ہے، اب یہ جتنے بھی مسلمان ہیں چاہے وہ بنگالی بولنے والے ہوں یا آسامی بولنے والے ہوں، یہ ہمارے وسائل پر پورا قبضہ کر رہے ہیں، اور جو ہے ڈیموگرافک چینج، یہ لفظ استعمال کیا اس نے، چینج ہو رہا ہے، اس پہ کوئی روکنے والا نہیں ہے، اب ان کو پہلے تو ہوٹل اسٹیشن کا نام نکال دیا گیا، اب ان کو اس جگہ سے نکال دیا جا رہا ہے، تو اس حد تک میں سمجھتا ہوں کہ سیکنڈ غازہ بننے جا رہا ہے آسام، اب اس کے لیے قوم کیا کرے گی کیا نہیں کرے گی، اس کے لیے آپ کو تیار رہنا ہوگا۔ غزہ میں تو لوگ جس طریقے سے اپنے آپ کو جو ہے ظالم کے سامنے سینہ سپر ہے، شہید ہو رہے ہیں لیکن ہان نہیں مار رہے، کیا آپ بھی اس طریقے کا عزم رکھتے ہیں، جذبہ رکھتے ہیں قربانی کا؟ بہرحال ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں، السلام علیکم، السلام علیکم، جی وعلیکم السلام، میں جی محمد معین الدین چھونے نادر بیگ سے بول رہا ہوں۔ جی معین الدین صاحب، سوال؟ جی باقر صاحب اور ماجد صاحب کی خدمت میں سلام پیش خدمت ہے۔ وعلیکم السلام۔ عرض کرنا یہ ہے کہ بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی جی اپنے 11 سالہ دور میں بیرونی اور اندرونی ممالک کے تقریباً 100 ممالک کا دورہ کیے ہیں۔ ایک دورے کے لیے کتنے کروڑ روپیوں کا خرچ ہوتا ہے، اور ان کے ہمراہ اس جہاز میں کتنے آدمی سفر کرتے ہیں؟ کیا ان تمام کا خرچ ہم بھارتیوں کا پیسہ ہوتا ہے؟ اور آخر میں کیا وہ منی پور کا دورہ کیے ہیں؟ نہیں کیے تو کیوں نہیں کیے؟ کیا وہ بھارت میں نہیں ہے؟ تفصیل سے بتائیں تو مہربانی۔ ضرور، بہت شکریہ۔ جی بھائی صاحب۔ دیکھیے ہندوستان کے جو پرائم منسٹر ہیں وشو گرو ہیں،
विश्व गुरु यानी सारी दुनिया के बड़े आदमी हैं, तो दुनिया के फिरेंगे ना वो। तो अब 100 के करीब तो हो चुके हैं, और सिर्फ 2 साल के अंदर जो आदाद शुमार हमको मिले हैं 345 करोड़ रुपया खर्च हुआ है। और इसमें इनके साथ कौन रहते हैं? अब जैसा बरतानिया में देख रहा था मैं कि इनके साथ कौन थे, वो फलां जो है बिजनेस कम्युनिटी के फलां साहब। इससे पहले फ्रांस गए तो इनके साथ अनिल अंबानी फलां ये कभी जर्नलिस्टों को नहीं ले जाते। अब देखिए पहले बड़ी इवन वाजपेयी साहब के दौर में भी जी या जितने भी पंडित नेहरू से लेके मनमोहन सिंह तक भी जो भी प्राइम मिनिस्टर जाते उनके साथ एक सेलेक्टिव टीम एक रोटेशन बेसिस पे ले आते। जी चलिए ये रीजनल अखबार से इतने लोग, कौमी अखबार से इतने लोग, और ये लैंग्वेज के अखबार से इतने लोग, मतलब एक सेलेक्टिव होता, उनको देखने का मौका मिलता है इसमें। अब यहाँ तो नहीं अखबार प्रेस की टीम को ले जाना छोड़िए। अब आप देखिए अमेरिका हो, बरतानिया हो या जितने बड़े हो, फ्रांस हो, उनके तैयारे में प्रेस कॉप रहता बराबर, यानी उनके जो खुसूसी तैयारे होते हैं उसमें रहता, बल्कि अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का हाल भी रहता अंदर जी ऑन बोर्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस बल्कि आता कभी कभी आप देखेंगे, यानी फ्लाइट के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हो। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं, यहाँ तो खैर फ्लाइट के अंदर छोड़िए बाहर भी आके बात नहीं करते हो, तो पार्लियामेंट में भी बात नहीं करते, बल्कि पार्लियामेंट के बाहर आके कुछ तो बोल के जाते हैं। तो ये यानी मीडिया से, और खैर ठीक है भाई, हमको नहीं ले जाइए, आपके गोद में बैठे हुए मीडिया को ले जाइए ना, आपके दामाद मीडिया को ले जाइए, हमको क्या, उनको भी नहीं कुछ तो मालूम हो जाएगा, आज उन्हें निकल जाएगा फलां से निकल के ये सब रास बाहर ला देगा, वो भी नहीं रहे बांस ना बजे ही बांसुरी, चलो निकालो। तो ये है। और आप देखिए बिल्कुल आपकी बात सही है, शायद उनको बताना पड़ेगा, हिंदुस्तान के नक्शे में एक मणिपुर भी एक छोटा सा जो है नॉर्थ ईस्ट का एक इलाका है, वहाँ भी कम से कम जाइए। और आज तक हालत नहीं, यानी 2 साल से ज़्यादा, मई में 2 साल हो चुके, और जुलाई हो गया, यानी अभी तक 26-27 महीने में दाखिल हो गए जी, बस दाखिल, बल्कि पार्लियामेंट में जिक्र मनी का माँ भी नहीं बोलते उन्होंने, नहीं हो रहा है। बिल्कुल ये सूरत हाल होगी। एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन कहाँ से? वालेकुम मैं सलाम मल्लापल्ली से बोल रहा हूँ, जी। महबूब बोल रहा हूँ मल्लापल्ली से। ये ऑटो का दे रहे उसमें 30,000 दो, 40,000 रुपए दो, बोल कैसा बोल रहे उसकी स्कीम? ऑटो से क्या नहीं समझ में नहीं आया आपकी बात, क्या बोलना चाह रहे हैं जी? आप थोड़ा सा सवाल अपना जो है दोहराइए। नहीं ये ऑटो की स्कीम निकली बोल रही अच्छा गवर्नमेंट से, जी, गवर्नमेंट से ऑटो की स्कीम है। अच्छा, क्या उसमें पहले 15,000 दो, फिर बाद में 20,000 दो, फिर वो देंगे ये देंगे बोल रहे, उसके बारे में जरा मालूमात करना। अच्छा ठीक है, यानी कि गवर्नमेंट से क्या ऐसी कोई स्कीम है भाई साहब जो किसी को अगर ऑटो कोई चाहता है तो उसको ऑटो मिले और उसको उसके लिए कोई जो है सहूलत बख्शे? पैसे देने की ज़रूरत नहीं रहती इसमें। तेलंगाना में मुख्तलिफ तबक़ात के लिए उनको रोज़गार फराहम करने के लिए, जैसा कि आप अगर 4 व्हीलर है तो उनके पास लाइसेंस वगैरह हो तो कुछ कंडीशंस होते हैं। मैं मौजूद स्कॉलर से चाहूँगा कि अगर आप टीवी से सुने और ये फ़ोन को कट कर दें तो मुनासिब रहेगा, ताकि फिर हम दूसरा कॉल जो है रिसीव कर सकते हैं। जी भाई। तो इसके लिए अगर आप माइनॉरिटी के हैं तो हज हाउस में माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन है, उससे मालूमात करें, या फिर आप BC तबके के तो उनका भी एक कॉरपोरेशन है, वहाँ करें। SC तबके के हों तो हर एक के अपने अपने कॉरपोरेशन है, ST के भी तब है। तो ये लोगों के पास स्कीम रहती है, ऑटो है या कार है, कई लोगों को मिली है। तो इसके लिए एक जो है मार्जिन मनी बोलकर होता है, वो बैंक के थ्रू होता है। ऐसी जाके पैसे दे जमा दे तो एजेंटों के हत्या मत चढ़िए। एजेंट कहते हैं ठीक है भाई 15,000 तो दे दीजिए, हम वहाँ जमा कराना है, नहीं, पूरा लीगलाइज वर्क पूरा होता है। और आपको अगर मार्जिन मनी भी देनी है, यानी इब्तदाई, अगर आप मान लीजिए कि एक 5 लाख रुपए की कार है तो उसका 10% 50,000 रुपये जमा करना है, या 5,000 जो भी हो, उसके लिए सरकारी तौर पर कुछ चीज़ें जब आपको डॉक्यूमेंट मिली तभी पैसे डालिए, ऐसा नहीं। फिर भी आप जो मालूमात है वो हज हाउस नामपल्ली में है, वहाँ फाइनेंस कॉरपोरेशन का दफ्तर है जो माइनॉरिटी के लिए है, और दीगर BC के, SC के, ST के, उनके भी दफातर अलग अलग हैं, शहर में ही है, मालूमात हासिल कर सकते हैं। जी, एक और कॉलर जुड़ चुका है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम। शायद लाइन ड्रॉप हो गई। भाई साहब, गाज़ा में फाका कशी, एक तो जो है बर्बरियत, उसके साथ साथ फाका कशी का जो दौरा चल रहा है और जिसमें शहादतें भी हो रही हैं, और अभी जिस तरह से 1 लाख से ज़्यादा जो है मज़ीद लोगों की जानें ख़तरात से दो चार हैं, और फिर साथ ही साथ जोड़ लें इसको कि फ़लस्तीन को रियासत बहैसियत रियासत तस्लीम करने के हवाले से फ़्रांस और बरतानिया के हवाले से हमने जो जिक्र किया। देखिए, यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल एक बहुत जज्बाती उनका बयान आया जी, बहुत ही, कहा कि मैं ऐसा देख रहा हूँ कि दुनिया में, उन्होंने कहा कि दूसरी जंग अज़ीम में भी बहुत से वाक़यात हुए, लेकिन एक तो यहाँ कत्लेआम हो रहा है और यानी बिल्कुल नस्ल कशी हो रही है, दूसरा भूख से जो लोग मर रहे हैं और उसका जो आगाज़ हो चुका है, ये अपनी दुनिया में सरजमीन में पहली बार ऐसा देख रहा हूँ, एक तवील एक सदियों के बाद। इस हद तक वो मुतासिर कुन उनका बयान रहा। खैर अखबार में छाप दिए, उससे कुछ होने का तो कुछ नहीं है, बता रहा हूँ। तो ये फाका कशी से जो अमवात हो रही हैं 1 लाख से ज़्यादा हो जाएंगी, और जो कुछ मामला आ रहा है देखिए इमदाद का, तो ये इमदाद ये कह रहे हैं कि नहीं हम इमदाद को जो है कंट्रोल कर रहे हैं, तू हमास नहीं लूट लेना, समाली पैदा, जबकि अमेरिका की ख़ुद एजेंसी ने कहा कि हमास पब्लिक के लिए जो इमदाद दी जाती है उसमें बल्कि उनको रेगुलेट करता है, खुद नहीं लेता है। उसके क्या वसाइल हैं क्या नहीं है वो खुद ये लोग भी वाकिफ़ नहीं हो कि कैसे वसाइल होते हैं किस तरीके से। तो ये फाका कशी से, अब ये भी फाका कशी भी एक जंगी हथियार के तौर पर इसका इस्तेमाल हो रहा है, ये खुद मगरबी अखबारात ने इसको नुमाया किया है। अब रही बात फ़्रांस की, फ़्रांस इससे पहले भी कहता आ रहा है कि देखिए 2 ममलिकती जो हल है उस पर हम अब बेहतर होगा, हम इसराइल की जो है सलामती की भी जो है ज़मानत देते हैं ताकि 2 मुल्क एक अच्छे तरीके से एक पड़ोसी की तरह से ये हो। और उनका जो कंडीशन ये है कि मैं फ़लस्तीन को तस्लीम करता हूँ, फ़लस्तीन की एक हुकूमत क़ायम हो और वो हुकूमत भी इसराइल को बहैसियत एक ममलिकत तस्लीम कर ले, उनकी कंडीशन है। अब उसका देखते हो, अब सितंबर में जो यानी जनरल असम्बली का जब इजलास होगा जिसमें वो खिताब करेंगे तो उसमें वो ऐलान करने का उन्होंने गुज़िश्ता दिनों वादा किया है। अब रही बात बरतानिया की, बरतानिया ने कहा कि काफ़ी जो है अवामी दबाव हो रहा है और हमारे जो हाउस ऑफ कॉमन्स में, हाउस ऑफ लॉर्ड्स में भी ये काफ़ी जो है इस पर बड़ी चर्चा हो रही है कि ये तो बहुत शैतानी हरकत हो गई है कि भूखों को मारा जा रहा है, भूखों को भूख से मारा जा रहा है, प्यास से मारा जा रहा है, हथियारों से तो मारा जा रहा था और हथियार हम भी दे रहे थे। देखिए वहाँ जो बात, क्यों नहीं इस बारे में हम जिस तरीके से फ्रांस की जो बात हो रही है कि भाई उस कंडीशन में, उस शर्त पर कि भाई ठीक है एक आज़ाद ममलिकत क़ायम हो जाए और वो ममलिकत भी इसराइल के लिए एक इत्मीनान की बख्श हो जाए कि इसमें इसराइल को जो है वो भी एक ममलिकत के तौर पर तस्लीम करे। तो खैर आगे क्या होगा नहीं कह सकते, लेकिन वो ये मामले कब हल होते नहीं मालूम है, लेकिन कत्ले आम का सिलसिला तो जारी रहेगा। जी, एक कॉलर जुड़ चुका है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जनाब, कौन कहाँ से? जी लाइन पे हूँ ना भाई। जी बिल्कुल, आपकी आवाज़ स्टूडियो में आ रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अब्दुल हमीद नलगुंडा। जी अब्दुल हमीद साहब, सवाल। वालेकुम सलाम। अब्दुल हमीद नलगुंडा। माजिद साहब को, हाँ आ रही है ना, माजिद साहब को आप, हाँ बेशक। हाँ सवाल ये है कि इसराइल, माजिद साहब को ज्यादा से ज्यादा टाइम दीजिए, आप ज्यादा से ज्यादा टाइम दो। हाँ और एक सवाल है, हाँ इसराइल 1948 में कायम हुआ 2025 तक, हाँ 2025 तक कभी कोई जलजला आया ना कुदरत की आफत आई, कोई चीज नहीं आई, क्या बात है आखिर? ठीक, जी भाई साहब। देखिए कुदरत को इतना क्विक रिस्पांस, कोई क्विक रिस्पांस फोर्स नहीं है कुदरत। आप, हमारी दुआएं हैं कि आप हयात से रहें और जालिमों के होने वाले अंजाम को आपकी अपनी आँखों से देखें, हमारी यही दुआ है आपकी, हमारे लिए, आपके लिए। चूँकि देखिए चंगेज़ खां को जानते हैं आप, तारीख़ पढ़े होंगे, या सिकंदर को जानते हैं, और ये एक जालिमों की एक लंबी फहरिस्त है।
اور لمبی پیچھے گئے تو فرعون بھی ہے، شداد بھی ہے اور بہت سے لوگ ہیں. آج ان کا کوئی ایک نشان بھی دیکھیں گے آپ، ان کے نسلوں کا ختم ہو گیا. قدرت کو ایسا سمجھیے، قدرت ایسی نہیں ہے، بہت ڈھیلی دل ہوتی ہے. ارے ٹھیک ہے تو جتنا تو آج اپنے آپ کو خدا مول لے گا، اب اسرائیل گل کے دن آپ دیکھیے بولے گا وہ میں ہی ہوں سب. اور کبھی کسی یہودی، خیر بعض اچھے یہودی بھی ہیں، بہت اچھے دوستی رہتی ہے ان کی، بہت انسانیت دوستی بھی ہے، لیکن جو نفرت زیونسٹ جو ہوتے ہیں، یہودیوں میں بھی دو قسم کے ہیں. اب دیکھیے اس تل ابیب میں یہ فلسطینیوں کی تائید میں بھی احتجاج ہو رہا ہے اور قتل عام کی تائید میں بھی احتجاج ہو رہا ہے. تو جو زیونسٹ ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو سارے انسانوں سے اشرف اور اعلیٰ سمجھتے ہیں اور ساروں کو کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں. ہم اس کے لیے پیدا ہوئے، سب کے مسلط ہونے کے لیے پیدا ہوئے، یہ ان کا سینس ہے. کھلا بولتے ہیں وہ لوگ، ہماری قوم وہ بالکل یہ ہے. تو آپ اتنا آسانی سے مت رہے نہیں آتے، جیسا ہی ظلم ہو رہا قدرت جو ہے جیسا کہ پولیس میں کیس بک ہوتے ہی فوری جو ہے مجرم کو لے آ کے جیل میں ڈال دیتے ہیں. ایسا نہیں ہے، ڈھیلی ڈھیلی دی جائیے جائیے، بلکہ اب اتنا تاؤ پہ آ جاتا انہیں، ارے میں ہوں دنیا کا سب، اور اس پر اتنا وہ ہو جاتا، نشہ آ جاتا اس کے پاس کہ میں دنیا کو جو بھی چاہے کروں گا، میں ایک قادر مطلق ہوں اس دنیا کا. تو اتنا جلدی آپ وہ مت ہو جائیے. شاید آپ اگر مسلمان ہیں تو اس پہ جو ہے تاریخ میں، قرآن میں پڑھی آپ ظالموں کی تاریخ پڑھی ہوئی ہے، تو اس میں بھی آپ کو تشفی ہو جائے گی اس کے اندر اگر آپ قرآن پاک پڑھتے ہیں. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ظالم کو بھی کتنی دیر. اب دیکھیے دنیا کتنے سالوں سے گن سکتے ہیں آپ؟ کروڑا سال سے ہے، آج سے نہیں ہے. آپ صرف 100 سال بھی نہیں ہوئے آپ ابھی تک بولنا شروع کر دیے. دیکھیے وہ 100 سال بھی کمپلیٹ کرتا کیا نہیں کرتا. ناظرین وقت ہمارے پاس بہت کم ہے، ایک اس پروگرام کا لاسٹ کال لیتے ہیں، اس کے بعد پھر ہم تلنگانہ کے حوالے سے بھائی صاحب سے ضرور جاننا چاہیں گے بالکل اختصاراً. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. شاید جو ہے لائن جو ہے ڈراپ ہو گئی یا پھر کالر جو کال کر رہے ہیں. السلام علیکم. کنیکٹ نہیں ہو پا رہے. ٹھیک ہے، میں چاہوں گا کہ السلام علیکم. راشن کارڈ کے لیے فارم ڈالے تھے نا؟ جی راشن کارڈ کے پرجا پالنا میں بھی ڈالے تھے، ابھی تک نہیں آیا وہ بھی. راشن کارڈ کا کون سے علاقے میں؟ نیو اپلائی بھی کرے. نہیں کون سے علاقے سے بول رہے ہیں آپ؟ ہمارے ساس سسرے کے راشن کارڈ میں سے نکال دیے تھے، نکال کے دوسرا ڈالے. اچھا، نیو راشن کارڈ کے لیے ابھی تک کچھ بھی نہیں آ رہا. پھر کیا کرنا آپ کو؟ ٹھیک ہے ماجد صاحب بتائیں. جوہر نگر سے بات کر رہے ہیں. کون سا نگر؟ ہاں جوہر نگر سے بات کر رہے ہیں. جوہر نگر. ہاں. اچھا، نیو اپلائی کرے، ابھی تک کچھ بھی نہیں آ رہا سر. ٹھیک ہے جی بھائی صاحب، بالکل ہمارے پاس. ٹھیک ہے ٹھیک ماجد صاحب آپ کو بتائیں گے ضرور کیا کرنا ہے. دیکھیے حکومت تلنگانہ نے ایک طویل عرصے کے بعد راشن کارڈ کی اجرائی کا تو شروع ہوا ہے، لیکن یہ بہت سست رفتاری سے ہو رہا ہے. اس کی ویریفیکیشن بڑی مشکل ہو رہی ہے، چونکہ سول سپلائز کا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کے پاس عملے کی کمی ہونے کی وجہ سے یہ کام ہو رہا ہے. تو مجھے کل یہ معلوم پڑا ہے کہ اب دیگر محکموں سے بھی جو لوگ فاضل لے سکتے ہیں، جیسا کہ شہری علاقوں میں GHMC ہے یا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ فلاں ہیں، تو ان کی خدمات بھی مستعار لیں گے. یعنی ٹھیک ہے، اس کے لیے وقت کے لیے کام کیجیے تاکہ ویریفیکیشن ہو سکے. یہ ویریفائی ہوگا آپ کا، آپ نے دیا ہے تو انتظار کیجیے، ہو سکتا ہے 15 دن کے اندر یہ آپ کا جو ہے ویریفیکیشن ہوگا. ویریفیکیشن ہونے کے بعد اس کے بعد جو ہے آپ کو جو ہے آپ کا اسٹیٹس کیا ہے، یہ سب چیزیں آپ کو ڈاکومنٹ دیکھیں گے. دیکھنے کے بعد اپنی رپورٹ دیں گے، اور رپورٹ ہونے کے بعد ہو سکتا ہے کہ آپ کو 15 دن یا 1 مہینے کا انتظار کرنا پڑے. لیکن جو لوگ بھی مستحق ہیں، جن کے ڈاکومنٹ وغیرہ، جن کی پسماندگی کے بارے میں، تو وہ اگر ہے تو برابر آپ کو ملے گا. تو یقین تھوڑا سا انتظار کر لیجئے، مل جائے گا. جی میں صاحب آخری سوال، بالکل 2 منٹ ہمارے پاس. تلنگانہ میں پسماندہ طبقات کو تحفظات کے بارے سے دیکھیے خیر یہ تو پسماندہ طبقات میں 42% کی ریزرویشن کی بات ہو رہی تھی. کانگریس پارٹی نے 2 دن پہلے یعنی بھاگیداری کے نام سے ایک بڑا کنونشن کیا، 3 دن تک چلتا رہا. جی، یعنی جتنی آبادی اتنی حصے داری. اور اس میں کیا ہو گیا، گزشتہ نومبر میں ایک سروے کیا گیا تھا. اس سروے میں لوگ، خاص کر مسلمان لوگ، برابر پارٹیسپیٹ نہیں ہوئے اس کے اندر. تو اب
जितनी आपकी जितनी आबादी होंगी उतनी हिस्सेदारी बनती। जी तो कई लोग या तो घरों में मर्द आदमी नहीं है, हमको नहीं मालूम है, फला है। तो ये कल मैं सुन रहा था, ये सुन के कल एक तकरीब में था तो मैं वो बता रहे थे कि मुसलमानों की जो आबादी तेलंगाना में है 14.50 यानी 14.5% है जी और इस सर्वे में आई है 10.28। जी तो इसकी भी एक रीज़न है, ख़ासकर शहरी इलाकों में जो मजदूरी करते हैं या घर पे नहीं रहते हैं, ये लोगों ने अपना नाम नहीं लिखवाए और कुछ लोग ये एनआरसी है समझ के नहीं लिखाए। जी आजकल वो हो खौफ रहा है, खौफ की वजह से। जी हाँ तो उससे ये होगा। अब ये 42% की रिजर्वेशन जो हो रही है, इसमें अब आबादी के लिहाज से 10 यानी 10.5% आपको मिलेगा। जी यानी इसके लिए बीजेपी कह रही है कि नहीं नहीं, आप जो है हम तायद करते हैं इसकी, लेकिन वो मुसलमानों का निकाल दीजिएगा। वो 10.5% उनको अगर आएंगे तो हमारा बड़ा हो जाएगा, नहीं इनको नहीं निकाल दीजिए। उन्होंने कहा कि भाई हम दीगों की तो कम नहीं कर रहे ना, जो हिंदू बेसी हैं पसमानदा है उनके तो कम नहीं हो रहा, उनकी आबादी के लिहाज से उनको बराबर मिल रहा है। जी। नहीं नहीं, हमको इनके पे एतराज़ है, इनको नहीं देना चाहिए, खुले तौर पे बोल रहे हैं। तो अब तेलंगाना हुकूमत ने भागीदारी के नाम पे 3 दिन का बड़ा इजलास किया है और उसमें मुझे बड़ी खुशी हुई। हैदराबाद से जो मोहम्मद अली शब्बीर जो 4% का, उन्होंने बताया है कि 2007 से 4% पूरे आंध्रा में, अब तो खैर आंध्रा तेलंगाना दोनों में भी है। जी तो इससे कितने मुसलमान ख़ानदानों को फ़ायदा पहुंचा, कितने डॉक्टर्स बने, कितने इंजीनियर्स बने, कितने MBA बने, कितने बाहर के मुल्कों में जाकर आए, इस तादाद लाखों में है। तो उन्हें बोला इसे 4% से इतना हो रहा है। अब जब 10.5% आपको आ जाएगा तो आपका मौका, और मुलाजिमतों में, सरकारी मुलाजिमतों में जी जहाँ 100 मुलाजिमतें हैं तो 4 तो अब तो मिल रही हैं आपको। जी लेकिन जब ये अमल शुरू हो जाएगा 42% का, तो वहाँ आपको 10 तो कैबल्स मिलेंगे। जी तो ये मैं बता रहा हूँ कि जो सरकारी सर्वे होते हैं, फला जो भी चीज़ें होती हैं, उसमें अगर आपको मालूमात नहीं है या किसी जो है जहदकार से या किसी सहाफ़ी से या किसी जो मोतबर आदमी जो आपके दरमियान में रहते हैं उनसे मशवरा कीजिए या फिर सरकारी इदारों से मशवरा कीजिए। खौफ खाकर या नहीं छुपाने से कुछ होने वाला नहीं है। देखिए कितना नुकसान हो गया, 3% का नुकसान, बहुत बड़ा नुकसान होता है। यकीन। तो मैं समझता हूँ कि ये 42% का जो मामला है वो अब बीजेपी जो है रुकावट डाल रही है, नहीं मुसलमान को नहीं दिए तो हम तायद करेंगे। तो ये इनकी पूरी तरीके से जानेदारी है। बल्कि अभी दिख रहा मोहन भगवत मुसलमानों से मिलना शुरू कर दे रहे हैं और वो आज उसका इदारिया भी देखा सामना का। जी हाँ। तो बता रहा हूँ मैं कि ये इनके दोहरी मेयार है, इनसे कुछ होने। आप देखिए आसाम में, उत्तराखंड में क्या क्या अभी आप जिक्र किया था। जी हाँ। तो ये जो सिचुएशन है इसमें अब आपको अपने आप को अपने दस्तूरी हक़ के लिए ये खामोश बैठना नहीं है, बल्कि हक़ नहीं मिले तो छीनने की सलाहियत रखना है। बहुत बहुत शुक्रिया माई साहब, आपने वक्त दिया। नाज़रीन, इसी के साथ खुसूसी प्रोग्राम आपके साथ यहीं अख्तिताम को पहुँचता है। अल्लाह हाफ़िज़।